और से सुना तेरे भारत का संविधान बिना ईसा और कोई संविधान नहीं भारत का संविधान बना ईसा और कोई संविधान नहीं मेरी बात से कौन कौन सहमत है अगर सहमत है तो ताली बजा ये जाहिर है तू सहमत को नहीं सहमत को नहीं क्या बात है और से सुना तेरे भारत का संविधान बना सत्तू और को संविधान नहीं रे मेरे भीमराव से इस बाबा साहब से मनवर कंसीराम से बट कहने होया और को विद्वान नहीं बाबा साहब से बट कहने चाय बेचने वाला इस देश का प्रधानमंत्री नहीं बन सकता था अगर बाबा साहब नहीं होते तो यूपी के इतने बड़े सूबे की साथियों मुख्यमंत्री ना तो मायावती बन सकती थी और ना ही मुलायम बन सकता था क्या नहीं बन सकता था ना तो ध्यान से सुना कैसे हाँ रहते हैं तो गौर से सुनो क्या बात है गौर से सुना
لكن كمزوري ما بتاؤ سے بنا کر تو آرام سے بیٹھ کے سنیں پھر بتاؤ کمال ہے یہ تو گھر کا سنو ہاں سمجھ بھائی غور سے سنا پہلی سے رول بنایا سکولوں کے اندر پہلی سے نویں تک پاس ارے جب پہلی سے نویں تک پاس ہوگا جب فیل ہونے کا ڈر نہیں ہوگا تو بچہ محنت نہیں کرے گا اور جب بچہ محنت نہیں کرے گا تو دسویں میں نمبر اچھے نہیں آئیں گے اور دسویں میں اچھے نمبر نہیں آئیں گے تو بچہ اچھے کورسز میں اچھی ڈگریوں میں ساتھی اس کا ایڈمیشن کیسے ہوگا بڑی گمبھیر سمسیا ہے یہ لوگ نہیں چاہتے کہ تمہارے بچے افسر بنے یہ چاہتے ہیں تمہارے بچے مزدور بنے اور جتنی فورتھ کلاس کی نوکریاں ہیں ساری کی ساری ٹھیکوں پہ کر دی بہت بڑی سازش ہے بہت بڑی چال ہے میری بات کو غور سے سننا اور یہ ہزاروں سال سے ہوتا آیا ہے ہمارے اوپر ظلم جاتی ہزاروں سال سے بڑی مشکل سے اچھے دن آئے ہیں بابا صاحب کی بدولت اگر پھر بھی تم چوک گئے تو تمہارا ساتھیوں کلیان نہیں ہوگا میری بات کو غور سے سنو غور سے سنا غور سے آج بچہ جب سکول میں جاتا ہے ایک مڈ ڈے میل کا کھانا ہے بچہ سکول میں جاتا ہے تو بچہ یوں نہیں کہتا کہ ممی جی میری کتابیں کہاں ہیں ممی جی میری پینسل کہاں ہے بچہ یہ نہیں کہتا بچہ کہتا ہے ممی میرا کٹورا کہاں ہے اور وہ کٹورا لے کے سکول میں جاتا ہے اور جب کھانا بنا اس کا پورا دھیان کتابوں میں نہیں اس کا پورا دھیان کھانا بنانے والی آنٹی کی طرف ہوتا ہے اور پھر جب کھانا بن کے تیار ہو جاتا ہے تو بچہ کٹورے کو چمچ سے پیٹتا ہے جیسے جیل میں قیدی پیٹتے ہیں بچہ پیٹتا ہے آنٹی جی کھانا دو آنٹی جی کھانا دو ارے سکولوں میں جا کے ادھیاپک سے کہو ہمیں کھانا نہیں ہمیں اپنے بچوں کے لیے جو بابا صاحب نے پڑھائی کا ادھیکار دیا ہے وہ پڑھائی چاہیے پڑھائی تب جا کے تمہارا کلیان ہوگا کیسے ذرا غور سے سنا کیا کیا لگ رہا शिक्षा से हमें वंचित करके शिक्षा विभाग से दूर किया हाँ शिक्षा से हमें वंचित करके पिछले जन्म में मेरा इतिहास मूल निवासी इस भारत के मूल निवासी पहचान नहीं रहने बाबा साहब से भीत रहा से खुद कहने लगा वो से विद्वान नहीं बाबा साहब से खुद कहने लगा वो से विद्वान नहीं सारी बातें سب سے سنا
يا